हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर सीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, एक तरफ पाकिस्तान है जहां पे तो ऐसे लग रहा है अनार्की, लॉलेसनेस, और हमारे पंजाबी में कहते हैं फाड़ो फाड़ो हो रही है। और एक तरफ एक थिंक टैंक है जिसे बोलते हैं स्टॉकहोम इंटरनेशनल पीस रिसर्च इंस्टीट्यूट, स्वीडन बेस्ड थिंक टैंक है। उसने अपनी एक रिपोर्ट जारी की और उस रिपोर्ट में बेसिकली वो बता रहे हैं कि दुनिया के अंदर जो कौन से मुल्क हैं वो जिसे वो कहते हैं ना, कहाँ कहाँ से डाटा आ रहा है और कहाँ कहाँ डाटा जा रहा है, और दुनिया में कहाँ कहाँ किस किस मुल्क ने कितना वेपन जो है वो लिया है। इस हवाले से अगर देखा जाए तो ज़ाहिर बात है, पता तो यही चलता है कि इंडिया जो है वो दुनिया का इस वक्त का सबसे बड़ा आर्म्स इम्पोर्टर है। और ये दिस इज़ नॉट समथिंग वेरी स्मॉल टू डिस्कस, और दिस इज़ नॉट समथिंग वेरी स्मॉल टू बी इग्नोर्ड। अब अगर आप ये देखें कि अब ये दिस इज़ व्हाट दी जो स्टॉक होम इंटरनेशनल पीस रिसर्च इंस्टीट्यूट का डाटा है। ठीक है जी। अमेरिका जो है वो दुनिया का सबसे बड़ा, जो जिसे आप कह लें, एक्सपोर्टर है। और वो तकरीबन दुनिया को 40% से ज़्यादा जो एक्सपोर्ट है वो दुनिया को अमेरिका करता है। उसके बाद रशिया करता है 16%, उसके बाद फ्रांस करता है कोई 11%, चाइना 5.2%, जर्मनी, इटली, यूके, स्पेन, और ये सारे के सारे अमेरिका के, इंडिया के दोस्त हैं। एवरी वन, ईच वन ऑफ देम एक्सेप्ट चाइना। अब ये देखें आप कि इंडिया को अगर आप देखें उस सेंस में, तो इंडिया जो है वो 2018 से लेके 22 तक का ये जो आर्म्स इंपोर्ट का जो ग्लोबल शेयर है, अगर उसमें देखें तो इंडिया ने दुनिया का 11% असला खरीदा। 11%। अगर दुनिया में 100%, 100 गन्स बिक रही हैं, जस्ट गिविंग यू एग्जांपल, 100 गन्स बिक रही हैं तो 11 गन्स इंडिया ने खरीदी हैं। सऊदी अरब ने 9 खरीदी हैं, कतर ने 6 खरीदी हैं, ऑस्ट्रेलिया ने 4, चाइना ने 4, इसी तरह एंड ऑल दैट। एंड पाकिस्तान भी तीसरे नंबर, 8वें नंबर पे अल्लाह के हुक्म से। हालांकि पाकिस्तान को अब जो है वो हमें तो इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए, बिकॉज़ हम तो कहते हैं कि हमने स्ट्रेटेजिक स्टेबिलिटी अचीव कर ली है। हमारे पास तो अब ठीक है, पैसे पूसे ऑलरेडी नहीं है, लेकिन वो प्रॉब्लम ये है कि हमारे चीनी दोस्त हैं वो हमें दे देते हैं और हमें वो चाहिए। अब इंडिया का प्रॉब्लम यह है कि इंडिया को चाइना और पाकिस्तान दोनों जो ममालिक हैं उनसे वो मेजर ख़तरा है। पाकिस्तान को सिर्फ और सिर्फ चीन से, इंडिया से ख़तरा है। सो ऑब्वियसली दिस इज़ व्हाट इज़ बीइंग टॉक्ड एंड डिस्कस एंड ऑल दैट। अब इंडिया का, जैसे मैंने बताया, 11% आर्म्स इम्पोर्ट है। और मैं आपको बता रहा हूँ कि इंडिया का रेफरेंस क्या है, ग्लोबल रेफरेंस आप देखें जाके तो आपको पता चलेगा कि उनका जो रेफरेंस आ रहा है वो या तो इस चीज़ में आ रहा है, या फिर इंडिया का जो रेफरेंस है वो ऑस्कर में इस हफ्ते आया है। ठीक है जी। इंडिया की जो एक इंडियन प्रोडक्शन थी उसने ऑस्कर जीता। दूसरी कंपटीशन में थी, टोटल 3 जो थी ऑस्कर जो थी वो इंडियन फिल्म जो थी वो कंटेंशन में थी, कर रहे थे। और एक ने जो है वो अपना सॉन्ग। अब ये देखें कि एक तरफ वो अपनी सॉफ्ट पावर में भी नंबर 1 पे जा रहे हैं, ऑस्कर विन कर रहे हैं। वो हार्ड पावर में जब आता है तो दे आर ऑल्सो विनिंग। सो हार्ड पावर इज़ कि वो दुनिया के लार्जेस्ट इम्पोर्टर हैं, और उधर ऑस्कर में भी उन्होंने नाम जो बना लिया। सो दैट्स वेयर द नेशन इज़ गोइंग। एंड हियर इट इज़ पाकिस्तान, जो कि सुबह दोपहर शाम, जिन्हों पंजाबी कहते हैं ना, फाड़ लो हो रही है, लड़ाई हो रही है, मार कुटाई हो रही है। पूरी दुनिया में तमाशा बना हुआ है पाकिस्तान का कि इमरान खान को गिरफ़्तार हो जाना चाहिए। इमरान खान कहते गिरफ़्तार है, इमरान खान पे इतने FIRs हो गई हैं, इमरान खान ये है, इमरान खान वो है, इमरान खान। आज मैं देख रहा था कि अमेरिका के साबिक एक सफ़ीर हैं और डोनाल्ड ट्रंप के पॉइंट मैन रहे हैं, इवन के बाइडन के भी रहे हैं फॉर अफ़गानिस्तान पाकिस्तान, ज़ल्म खलीलज़ाद। उन्होंने भी आज एक बयान दागा और कहा जी कि पाकिस्तान में जल्दी जल्दी इलेक्शंस हो जाने चाहिए। सो ये पाकिस्तान का तो ये मजाक बना हुआ है, और पाकिस्तान इस तरह दुनिया में, जिसे कहते हैं ना, इस रेफरेंस से याद किया जा रहा है। अब 11% जैसे मैंने बताया कि इंडिया की आर्म्स वो है उसमें। ठीक है जी। और अब ये आपको पता है कि अमेरिकन्स ने थोड़ा अर्सा पहले ये कहा था कि हमने इंडिया को रशिया से दूर कर लिया, एंड दैट इज़ प्रूव्ड बाय द स्टैटिस्टिक्स।
اور وہ یہ ہے کہ جو رشیا جو تھا لارجسٹ سپلائر تھا 2013 to 2017، لیکن 2018 to 2022 جو ہے 18 سے 22 کے بیچ میں جو انڈین امپورٹس ہیں رشیا سے وہ 64% کم ہوئی ہیں. دس از واٹ دا سپری از سینگ. ٹھیک ہے جی. اور اب یہ دیکھیں کہ اور پھر یہ ہے کہ انڈیا کی جو عام سپلائر ہے اور وہ بھی ایک اس کی ظاہر بات ہے وجوہات ہے. اب انڈیا نے کیا کیا ہے کہ وہ بیسیکلی ان کے پاس پیسے ہیں، وہ کیا کر رہے ہیں، انہوں نے سب کو انڈر پریشر کیا ہوا ہے، وہ کمپٹیشن میں چلے گئے ہیں. وہ جتنی بھی سپلائر اسٹیٹس ہیں، ٹھیک ہے، جیسے میں نے بڑے بڑے نام لیے آپ کو بتایا کہ یہ سارے کے سارے جتنے بھی فار ایگزامپل کیا نام ہے ان کا جو ایکسپورٹر ہیں، ان سب کو انہوں نے ٹینشن میں ڈالا ہوا ہے. اور وہ اس طرح کہ جیسے امریکہ 40% کر رہا ہے تو انڈینز اپنا شیئر بھی اس سے لے رہے ہیں، رشیا سے بھی وہ لے رہے ہیں، وہ فرانس سے بھی لے رہے ہیں، وہ چائنا کو نکال کے وہ اٹلی کے ساتھ بھی ابھی جو اٹلی کی پرائم منسٹر آئی تھیں برٹن سے بھی لے رہے ہیں، اسپین سے اور ساؤتھ کوریا کا مجھے نہیں پتہ، لیکن اسرائیل جس کا گلوبل جو آرمز ٹرانسفر میں شیئر 2.3 ہے اس سے بھی لے رہے ہیں. سو دنیا کے جتنے جہاں جہاں سے ٹیکنالوجی ہے، جن جن کے پاس پیسہ ہے، انڈیا سب سے لے رہا ہے. سو انڈیا نے کیا کیا ہے کہ وہ انہوں نے اپنے آپ کو انہوں نے کمپٹیشن بڑھا دی ہے. انہوں نے کہا اس سے گن لے لو، اس سے پستول لے لو، اس سے یہ لے لو. آئی ایم جسٹ گیونگ یو ایگزامپل. فار ایگزامپل اسرائیل سے وہ ڈرونز لے رہے ہیں، امریکہ سے وہ اور ٹیکنالوجی لے رہے ہیں، رشیا سے فرانس سے فار ایگزامپل انہوں نے جو ہے وہ رافیل لے لیے، اسی طرح سب میرینز لے رہے ہیں. آپ دیکھیں نا کہ اب انڈیا کی جو آرمز امپورٹ ہے رشیا فرانس اور اس میں 62 کو کمبیٹ ایئر کرافٹ، 4 سب میرین جو تھیں، یہ 500% جسے آپ کہتے ہیں کہ ٹریڈ ڈیفنس کی بڑھ گئی ہے جسٹ فرانس کے ساتھ. 500%، 489% بڑھی ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا اب میں وہ بات پاکستان کی کر لیں. پاکستان بھی اس بہتی گنگا میں اپنا ہاتھ دھو رہا ہے. تو ہماری بھی جو ہے وہ جو ٹوٹل امپورٹ ہے دنیا کی اس میں 3.7% ہمارا بھی ہاتھ ہے. تو حساب لا لو. ہمارے پاس اس وقت یہ ہے، ہماری فائنینشیل کنڈیشن یہ ہے. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو کیا نام ہے ان کا، ہمارے جو فائنینس منسٹر ہیں انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں پاکستان جو ہے اس کو ڈیٹ موریٹوریم انیویٹیبل ہو گیا. مینس کہ ہمیں جو ہمارے ڈیٹس ہیں ان پہ اگر کیپ نہیں لگی، ان کو روکا نہ گیا، مطلب کچھ جو ممالک ہے جیسے فار ایگزامپل چین نے سری لنکا کا جو ڈیٹا سے موریٹوریم کیپ بند کر دیا. ٹھیک ہے جی، آپ کچھ عرصے کے لیے وہ نہ دیں. اب پاکستان جو ہے ایک طرف ہمارے پاس ڈیٹ ری پیمنٹس کرنی ہے، اور ہمارے پاس کیونکہ آئی ایم ایف کا پیسہ نہیں آ رہا اور ہم آگے پیسہ نہیں دے رہے. آئی ایم ایف کہہ رہا ہے کہ آپ یہ پیسے لے کے تو چائنا کو دے دو گے. تو ہمیں یہ بتاؤ، ٹھیک ہے جی، ہمیں یہ بتاؤ کہ تم چائنا سے اپنے پیسے لے لو تو پھر ہم تمہیں پیسہ ریلیز کریں گے. سو پاکستان نے لون ریسٹرکچرنگ وہاں سے چائنا سے کی ہے. ادھر ہمارا پرابلم یہ ہے کہ ہمارا فائنینس منسٹر یہ کہہ رہا ہے کہ ہمیں یہ کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے جی. اب پاکستان نے بڑے سیریس پالیسی میئرز انوالو کی ہیں. انرجی کی قیمتیں بڑھا دیں، انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ بڑھا دیا، 25 سال پرانا جتنا پاکستان کا انٹرسٹ ریٹ تھا وہ کر دیا. اور یہ $7 بلین کی ہمیں فیسلٹی ہے، لیکن وہ ہماری ناک سے نکیریں نکلوا رہے ہیں. اور ہم کیا کر رہے ہیں، ہم دنیا کے پھر بھی 8ویں بڑے آرمز امپورٹر ہیں. اور جو پاکستان جو ہے اس کو $3 بلین اس جون تک پے کرنا ہے، اور $4 بلین ہمارا جو ہے وہ رول اوور ہو جائے گا. اور یہ جو رول اوور ہے، یہ جو انڈسٹریل اینڈ کمرشل بینک ہے چائنا کا، اس نے ہماری کافی مدد کی ہے اس حوالے سے، کیونکہ ہماری چائنا ہی اس حوالے سے مدد کر رہا ہے. ابھی بھی میں کسی سے بڑے سینئر کسی سرکاری شخص سے بات کر رہا تھا تو میں نے کہا جی سنائیں، چائنا نے ہماری انگلی پکڑی ہوئی ہے یا کہ ساڈا ہاتھ چھڑ دیتا ہے. اور نہ کہہ نہیں، ہاتھ سے پورا نہیں پھڑے ہیں، انگلی ایک دو پھڑی ہے. ٹھیک ہے. سو انگلی انہوں نے ایک آدھی ہماری پکڑی ہوئی ہے، ہاتھ انہوں نے ہمارا پورا چائنیز نے بھی نہیں پکڑا. اس کی وجہ ان کو پتہ ہے کہ یہ لوگ سیریس نہیں ہیں، لوگ انجی کھیڑتے کوڑ دینے پہ. ٹھیک ہے جی. اب دیکھیں نا، اب یہ کہ پاکستانی جو روپیہ اس کی 20% ویلیو کم ہو گئی ہے. پاکستانی روپے کی 20% ویلیو ہو گئی. ہمارے اوپر تو قرضہ ہی بڑے چڑھ گئے ہیں، کیونکہ ہم نے اسی پیسے کو ڈالر میں کنورٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے جی. اور اب چائنیز ہی ہماری وہ کر رہے ہیں، لیکن ہمارا جو کردار ہے ان ٹرمز آف آرمز امپورٹ وہ دیکھ رہے 3.7% آف دا ٹوٹل گلوبل او پی جی آر سے. ٹھیک ہے جی. اب اس میں سے 77% جو ہے وہ چینی ہمیں دیتے ہیں. 77% کیونکہ وہ ہمیں دے دیتے ہیں اس کے اوپر
کیا کہتے ہیں یار، سستے دے دیتے ہیں. پھر ان کا یہ پرابلم ہوتا ہے، ان کی کوالٹی اچھی نہیں ہوتی. یہ ہمیں دیٹس اے چیلنج وی آر فیسنگ. یہ ہمیں ایک چیلنج ہے کہ وہ اس کی کوالٹی نہیں ہوتی. انڈیا کا یہ ہے کہ انڈیا کوالٹی ان کی جو ہے وہ دے مینٹین کوالٹی بیکاز وہ لیتے ہیں وہ امریکہ سے بھی لیں گے، وہ اسرائیل سے لیں گے. پاکستان تو اسرائیل سے لینے کا سوچ بھی نہیں سکتا. پاکستان تو اسرائیل سے اوپر سے ہمارا جہاز گزر سے لوگ کہتے ہیں یہ کافر ہو گئے نے، یہ جناب یہ تو اس قابل ہی نہیں رہے کہ یہ تو دائرہ اسلام سے خارج ہو گئے ہیں کیونکہ اسرائیل کے اوپر سے جہاز نکل گیا ہمارا. سو اب یہ جو چیزیں ہیں دیٹ میکس دا کیس کہ انڈیا جو ہے وہ ہارڈ پاور ہو یا سافٹ پاور ہو، دے آر میکنگ این امپیکٹ. ٹھیک ہے جی. پاکستان کی سافٹ پاور تو رہی کوئی نہیں ہے، کیونکہ پاکستان کی سافٹ پاور تو اڑا دی ہے ہماری حکومتوں نے. ملٹری اسٹیبلشمنٹ اپنی جگہ پہ لگی ہوئی ہے گند کرنے میں، سیاستدان اپنی جگہ لگے ہوئے ہیں گند کرنے میں. جوڈیشری جو ہے وہ پاپولر اوپینین دیکھتی ہے کہ کدھر ہے. وہ دیکھتے ہیں اچھا عوام اس وقت کس لیڈر کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے، اس لیڈر کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے. اچھا ہمیں کس جگہ سے فون آیا ہے، اس جگہ سے فون آیا تو لہٰذا ہم نے ان کی بات سننی ہے. سو دس از واٹ آر ملٹری آر جوڈیشری ہیز بین ڈوئنگ. سو انسٹیٹیوشنز جو ہیں وہ ٹیکنیکلی ہمارے کولیپس کر گئے ہیں. ہم اس پہ ظاہری بات ہے پھر وہ ڈسکس نہیں کرتے. زیادہ تر لوگ ہم کہتے ہیں یار چھڈو پر کیا ہے، یہ ہے وہ ہے، ٹھیک ہے ہم انہی چیزوں میں پڑے رہتے ہیں. لیکن ٹیکنیکلی ہمارے جو انسٹیٹیوشن ہے وہ کلیپس کر گئے ہیں، اور اس کی کلیپس کرنے کی وجہ یہ ہے کہ ہماری جو ملٹری لیڈرشپ، ہماری سول لیڈرشپ جو ہے اس نے چیزوں کو سیریس نہیں لیا. اب آپ ایمیجن اس چیز کو کر لیں صرف کہ دنیا میں جتنی بھی ممالک ہیں وہ کیا ڈسکس کر رہے ہیں. وہ اس وقت ڈسکس ہو رہا ہے وہاں پہ کہ جناب ہائرارکیکل ورلڈ کریٹ ہو رہی ہے. ٹھیک ہے جی. یعنی کہ مطلب مزید کہ ملٹیپل پاورز جو ہیں وہ ان کو مطلب ورٹیکل ورڈ سے ہائرارکیکل ورڈ جا رہے ہیں. مینس کہ یہ نہیں ہے کہ اگر امریکہ اوپر ٹاپ پہ ہے تو ادھر چائنا ہے تو نیچے رشیا ہے تو نیچے برٹن ہے. وہ کہتے ہیں نہیں، ملٹیپل پاورز جو ہے وہ آ رہی ہیں. اب یہ بیسیکلی چائنیز کانسیپٹ ہے. وہ کہتے ہیں جی ہائرارکیکل ورلڈ ہونا. دنیا ایسی باتیں کر رہی ہے، یو ایس ویسٹ جو ری الائنمنٹ ہو رہی ہے، ڈیولپنگ کنٹریز جو ہیں اور جو مڈل پاورز ہیں انہوں نے اپنا جو اپنی ڈپلومیسی تیز کر دی ہے. چائنا جو ہے وہ ایکٹیو ہو گیا ہے. چائنیز ہو، سعودیز ہوں، اماراتیز ہوں، ہمیں سارے کہتے ہیں انڈیا سے تعلقات ٹھیک کرو، اپنے نارملائزیشن کرو. لیکن ہم سنتے نہیں ہیں. I met someone very recently، تھوڑا عرصہ پہلے ہی کسی سے، مطلب کچھ دن پہلے، جو کہ پاکستان سے امپورٹنٹ پوزیشن میں ہے. تو انہوں نے کہا کہ جی ہمیں تو ہر بندہ یہی کہہ رہا ہے کہ پاکستان جو ہے اس کو ہمیں تو ہر ملک یہی کہہ رہا ہے کہ انڈیا سے تعلقات ٹھیک کریں، اپنی جو پولیٹیکل انسرٹینٹی ہے اس کو ٹھیک کریں تو تھنگز ول بی اوکے. لیکن ہم ان چیزوں میں جا نہیں رہے. آپ دیکھیں نا کہ کیا مزے کی بات ہے. ٹھیک ہے جی. کہ یہ ایک طرف جو دنیا ہے وہ بات کر رہی ہے کہ ہمیں ہیرارکیکل ورلڈ کریٹ کرنی ہے. ٹھیک ہے جی. جو مڈل پاورز ہیں وہ یونائٹ ہو رہی ہیں. سعودیز، باقی جو ہیں جی سی سی کے ممالک جو ہیں، اور یہ ساری جو ہیں یہ یونائٹ ہو رہے ہیں اور ایک دنیا کو ایک پیغام دے رہے ہیں. اینڈ پاکستان ہیز نو ریجنل ویو، پاکستان ہیز نو ورلڈ ویو. آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت انڈینز آر کالنگ دا شاٹس ان افغانستان. جو کل میں نے ایک آپ کے ساتھ ڈسکشن کی تھی کہ انڈیا سعودی عرب دے آر گوئنگ ٹو ٹاک اباؤٹ کہ ہمیں ایک دوسرے کے ڈپلومیٹس کو تیار کرنا ہے. سو دیٹ از بیسیکلی دی انڈینز وانٹیڈ اے پریزنس ان افغانستان، ان طالبانز افغانستان. اینڈ پاکستان کا ISI چیف اینڈ پاکستان کا ڈیفینس منسٹر جا کے انڈین افغانیوں کو کہہ رہا ہے کہ یار یہ تمہارے پاس ایک دہشت گرد جماعت ہے، اس کو یہ بند کرو، یہ ہمیں ماری. ہم ان کے ترلے کر رہے ہیں. اینڈ انڈینز آر کولیبوریٹنگ ود دیم وائل دا ورلڈ جو ہے وہ ان کے ساتھ انگیج کرنے کو بھی تیار نہیں، ان کو ریکگنائز کرنے کو تیار نہیں ہے. اینڈ طالبان ہمارے اوپر پریشر ڈال رہے ہیں کہ تم ہمیں ریکگنائز کیوں نہیں کرتے، ہمیں ریکگنائز کرو تو تب جا کے ہم تمہاری یہ جو TTP کا مسئلہ ہے وہ حل کریں گے. سو اب وہ دیکھیں نا آپ، دی طالبان ہم پہ الٹا پریشر ڈال رہے ہیں اور وہ ہم پہ یہ ساری کر رہے ہیں. سو پاکستان جو ہے اس کی وہ وی آر ٹوٹلی، وہ جو ہماری پرائورٹیز ہیں ان پرائورٹی سے ہم نکل چکے ہیں. آپ انڈیا کے وزیر اعظم کو دیکھو کہ پچھلے 2 ہفتوں میں انڈیا میں کیا ایکٹیویٹیز ہوئی ہیں، اور آپ پاکستان میں دیکھ لو پاکستان کے وزیر خارجہ صاحب جو ہیں بلاول بھٹو زرداری صاحب، وہ لٹرلی وہ ملک میں ہوتے ہی نہیں ہیں. ہی از آل اکراس دا ورلڈ.
मेकिंग हिज केस, नॉट द स्टेट्स केस। वो रियासत का कोई केस बिल्ड नहीं कर रहे, वो रियासत का केस तो बिल्ड करने पे तो जाके बताना पड़ेगा कि सिविल मिलिट्री रिलेशंस क्या है, मुल्क के अंदर स्टेट ऑफ डेमोक्रेसी क्या है, मुल्क के अंदर जाके बताना पड़ेगा कि किस तरह की चीज़ें जो हैं वो हो रही हैं, चाइना के साथ रिलेशन किस तरह। वो सिर्फ वो इंटरव्यू करते हैं जिसमें उनकी अच्छी पीआर हो। ऑब्वियसली दैट इज़ हिज जॉब, वो जो भी करना चाहें, मुझे उससे कोई इतराज़ नहीं है, लेकिन आई एम जस्ट ट्राइंग टू मेक इट कि मतलब वो कर क्या रहे हैं। ही इज़ नॉट टॉकिंग अबाउट पाकिस्तान, ही इज़ नॉट गिविंग अ, अगर वो रिसेंटली वो मुझे किसी ने यूरोप में बताया, आई वाज टॉकिंग टू समवन इन यूरोप, उन्होंने मुझे बताया कि बिलावल भुट्टो जरदारी और जो हिना रबानी खर हैं, वो जिस मुल्क में जाते हैं तो वहाँ पे अपने जो एम्बेसडर्स हैं उनको कहते हैं कि हमारी मैक्सिमम मीटिंग्स में हमारी इंगेजमेंट करवाएं, हर मीटिंग में हमें बुलाएं, हर मीटिंग में हम जो है वो करें, इंगेज करें। द रीज़न बिहाइंड इज़ कि वो समझते हैं कि अगर छोटी से छोटी मीटिंग है, आई वाज टॉकिंग टू अ पाकिस्तानी जो बहुत सारी इन मीटिंग्स में माजी में बैठे रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि हमारे पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा डायलेमा ये है हमारी लीडरशिप का, कि हमारा जो फ़ॉरेन अगर कोई बाहर के मुल्क से फ़ॉरेन से अगर लोअर रैंक का ऑफिसर आए तो हमारा उसको सीनियर बंदा मिलता है। अगर फॉर एग्ज़ाम्पल कहीं किसी मुल्क का फ़ॉरेन सेक्रेटरी आ जाए तो वो हमारे मिनिस्टर से इंगेज कर लेता है। हम और ये हमारी जो ब्यूरोक्रेसी है वो बड़ी डिसरिस्पेक्टफुल फ़ील करती है। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर अमेरिका से कोई आया तो वो सीधा जाके वो वज़ीर-ए-आज़म से भी मिल लेगा। वो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट भी नहीं है, ठीक है जी। वो कोई अंडर सेक्रेटरी ऑफ स्टेट होगा या किसी तीसरे नंबर पे होगा स्टेट डिपार्टमेंट में, वो सीधा जाके वज़ीर-ए-आज़म से मिल लेगा। फिर उसके बाद आप देखें कि जो होते हैं क्या उनको कहते हैं इसी तरह और जो फॉर एग्ज़ाम्पल जो फ़ॉरेन सेक्रेटरी लेवल के नीचे से लोग हैं, तो अगर उधर मुलाकात होनी है तो हमारा फ़ॉरेन सेक्रेटरी उनसे मिलना पसंद करेगा। सो हम ये जो डेकोरम एंड प्रोटोकॉल है वो उसको वो नहीं करते। ये हमारी सारी लीडरशिप का ये डायलेमा है, आइदर टू बी इन फॉरेन ऑफिस और अदर प्लेसेस। सो एक तरफ उधर देखें, खैर इंडिया में भी ये चीज़ें हैं, मैं अभी देख रहा था, लेकिन इस उस स्केल पे नहीं है। अभी फॉर एग्जांपल मैं देख रहा था कि यूएस की जो कॉमर्स सेक्रेटरी हैं वो नरेंद्र मोदी से मिल रही हैं। मैं 500% कंफर्म कर सकता हूँ कि इंडिया का कॉमर्स सेक्रेटरी वाशिंगटन आए, बाइडेन कभी भी नहीं मिलेगा उसे, ठीक है? वो कभी भी नहीं मिलेगा उसको। लेकिन हमारे यहाँ ये ज़्यादा है, लेकिन इंडिया मैंने ये नोट किया, लेकिन इंडिया फिर और मुल्कों के साथ भी कर लेता है। फॉर एग्ज़ाम्पल ऑस्ट्रेलिया का वज़ीर-ए-आज़म अल्बानी आए, तो डॉक्टर जयशंकर ने भी उनसे मुलाकात कॉल ऑन कर लिया। सो लार्जली ये एक फॉरेन मिनिस्टर की ऑस्ट्रेलियन वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात है। सो ये चीज़ें हैं। सो हमें ये देखें, एक तरफ इंडियंस जो हैं वो अपनी सॉफ्ट पावर पे काम कर रहे हैं, उस पे भी उन्होंने वो दुनिया में देखें दे आर मेकिंग एन इम्पैक्ट, वो हार्ड पावर में भी लार्जेस्ट इम्पोर्टर हैं। सो हमने अपनी प्रायोरिटीज़ लगता है तबाह और बर्बाद कर ली हैं। हमने वी हैव जस्ट फॉरगॉटन कि क्या है हमारे इस वक़्त पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी खबर वो ये है कि ज़मान पार्क जो है वो दैट इज़ अंडर सीज, ठीक है जी। और ज़मान पार्क वो जगह है जहाँ पे इमरान खान साहब की रहाइश है, लाहौर में। और वहाँ पे जनाब कल रात की आंसू गैस चल रही है, पुलिस पकड़ने की कोशिश कर रही है। इमरान खान साहब कहते हैं मैंने पकड़ाई नहीं देनी, वो कहते हैं हाँ जी कि वो मैं 18 तारीख को अदालत पेश होऊंगा, पुलिस की क्या ज़रूरत है मुझे पकड़े। सो दिस इज़ व्हाट इज़ गोइंग ऑन इन पाकिस्तान, दैट इज़ व्हाट इज़ द स्टोरी इन पाकिस्तान। पाकिस्तान में तो ये स्टोरी चल रही है। दुनिया ने हमसे क्या उम्मीदें करनी है, दुनिया ने हमसे ये क्या कहना है कि भाई तुम क्या हो, तुम क्या नहीं हो। ट्रस्ट मी, वी जस्ट लैक दैट वो डेप्थ की हमें समझ ही नहीं है। मैंने बताया ना कि द वर्ल्ड इज़ टॉकिंग अबाउट द हायरार्किकल वर्ल्ड, द वर्ल्ड इज़ टॉकिंग के दुनिया में जो है वो चाइनीज़ और ये बाकी क्या कर रहे हैं और हम क्या कर रहे हैं। हमारी तो डिमांड्स एंड हमारी डिस्कशन ही बिल्कुल डिफरेंट है। दुनिया तो इंडिया जैसे फॉर एग्जांपल हम सॉफ्ट पावर की बात रिसेंटली कर रहे थे। इंडिया तो अपनी सॉफ्ट पावर एग्जिबिट कर रहा है इन इन ऑस्कर, और वो हार्ड पावर भी एग्जिबिट कर रहे हैं। हम कहाँ पे कर रहे हैं? हमारा फॉरेन मिनिस्टर तो अपनी पर्सनल पब्लिक रिलेशंस नहीं कर रहा है एट द एक्सपेंस ऑफ द स्टेट। और किसी ने बताया, उन्होंने कहा नहीं वो पैसे खुद लगाते हैं, वो अपनी टिकट के पैसे खुद लगाते हैं। लगा लेंगे तो क्या फ़र्क पड़ता है, रईस इब्ने रईस हैं। लेकिन उनके इर्द की जो मशीनरी घूमती है वो तो उन स्टेट के एक्सपेंस से घूमती है। लेकिन अगर पाकिस्तान को फ़ायदा हो रहा है तो फॉरेन मिनिस्टर बिलावल भुट्टो जरदारी को सारा साल मुल्क से बाहर रहना चाहिए।
اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. دیٹ از ہز جاب ٹو پروموٹ اینڈ پروٹیکٹ دا نیشنل انٹرسٹ آف پاکستان. لیکن یہ نہیں ہے کہ تسی اپنی لائنیں سیٹ کرو اگلے وزیر اعظم بننے کے لیے، اور ہماری جو سافٹ پاور ہے دیٹ از مسنگ. نہ ہمیں یہ چیز بھی دیکھنے والی جو میں ڈسکس کر رہا ہوں سپری کی رپورٹ کے مطابق، کہ دنیا کے 3.7% اسلحہ ہم امپورٹ کر رہے ہیں، اور وی آر رننگ فرام پلر ٹو پوسٹ فار $1 $1 بلین. یہ چیزیں بھی کرنے کی ضرورت ہے. لیکن پاکستان کا جو بیلنس آف پاور ہے وہ اتنا زیادہ خراب ہے کہ جو پولیٹیکل کلاس ہے وہ اس پہ بات بھی نہیں کر سکتی، اور ان چیزوں پہ جنرل پبلک جو ہے اس کو کچھ سمجھ نہیں ہے. خیر اینی ہاؤ لیٹس سی کیا ہوتا ہے. لیکن دیٹ واز سم تھنگ آئی نوٹس اینڈ آئی وانٹیڈ ٹو شیئر ود یو. تھینک یو ویری مچ.